बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं सुल्ताना ऑफिशियल के साथ हाजिर हूँ। आपसे दरख्वास्त है कि चैनल देखिए, लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। तो आज हम बात करेंगे कि हमारी जो सियासी पार्टीज़ हैं उनके कौल और फ़िल में तब्दीली आ रही है और थोड़ा-सा ऐसा नज़र आया है कि जमातें भी अब इस माहौल से उकता गई हैं कि उठा-पटक हो रही है और एक-दूसरे के खिलाफ लान-तान और बातें हो रही हैं। मुल्क इसकी वजह से मईशत तबाह हो रही और मुल्क के जो मईशत के असासे हैं वो ख़त्म होने पर जा रहे हैं और ऐलानात मुख्तलिफ़ पार्टीज़ और मुख्तलिफ़ लोग और बैनुल अक़वामी इदारे कर रहे हैं कि पाकिस्तान डिफ़ाल्ट की तरफ जा रहा है। तो हमारी जमातों को बहरहाल इससे तो कोई सरोकार ही नहीं था, अब तक तो वो कोई मानने के लिए तैयार ही नहीं थे कि हमें मुल्क को भी देखना है। वो सिर्फ़ अपनी ज़ातियात पर लगे हुए थे कि हमें ज़ाती तौर पर ये नुकसान हो रहा है, हमारी पार्टी ख़त्म हो रही है या हमारे खिलाफ मुकदमात बन रहे हैं या हमारी हुकूमत नहीं है। तो सूरत हाल ये है कि अब इमरान खान ने भी कहा है कि मैं मुल्क की सालमियत के लिए, मुल्क की मईशत के लिए, मुल्क की बेहतरी के लिए, आवाम की बेहतरी के लिए हर एक से बात करने के लिए तैयार हूँ। दूसरी तरफ भी पेशरफ्त हुई है और शहबाज शरीफ जो वज़ीर-ए-आज़म हैं हमारे मुल्क पाकिस्तान के, उन्होंने भी ये बयान दिया है कि मैं मुल्क के लिए, मुल्क की कौमियत के लिए और सलामती के लिए बातचीत ज़रूरी है और बातचीत करनी चाहिए। इस सिलसिले में पेशरफ्त की जाए। तो ये इस चीज़ को, इन दोनों रहनुमाओं की इस बात को मुख्तलिफ़ हलकों ने खैर मक़दम किया है और उनको इनकी इस पेशरफ्त को बेहतरीन जाना है और देर आयत दुरुस्त आयत के मुज़दाक़ अवाम भी इसको बेहतर ही समझ रहे हैं कि हो सकता है ये लोग एक दूसरे से बातचीत के ज़रिए इस तरह से माहौल बना लें कि मुल्क की मईशत की तरफ तवज्जो दे सकें। दोनों पार्टियाँ मिलकर, अपोज़िशन और हुकूमत मिलकर और अवाम मिलकर अपनी मईशत सुधारें और मईशत की तरफ तवज्जो दें। तो ये वाली बात हुई है और उसके अलावा जो है डार जो इसहाक़ डार जो है वज़ीर ख़ज़ाना है हमारे, और उन्होंने एक बयान दिया है फ्लोर पर असम्बली के कि IMF हमसे मुख्तलिफ़ सवालात करता है कि हमारे पास कौन-कौन से असला हैं, कौन-कौन से मिसाइल हैं, कौन-कौन सी चीज़ें हैं, आबदोज़ें हैं, जो कुछ है हमसे वो मालूमात ले रहा है। तो ज़ाहिर है देखिए, हमने उनके हाथों अपने आप को गिरवी रख दिया है, बल्कि हम बिक चुके हैं। हमने गिरवी रखने की बजाय उनके हाथों हम बिक चुके हैं, उनकी हर शराइत माने चले जा रहे हैं और ये 1-2 दिन का शाखसाना नहीं है, ये सालों पर मुहित बात है कि हम उनके हाथों अपने आप को बेचते चले गए। ये 1-2-4 साल की कहानी नहीं है, ये कई दिनों की बात है कि हमने अपने आप को IMF के हाथों बेचा है और अब उसकी दीदा दिलेरी इतनी बढ़ चुकी है कि वह आपकी आँखों में आँखें डालकर आपकी रोटी और आपकी सालमियत छीनने जा रहा है, जो पूरे इस्लामी ममालिक में हमारी एक साख बनी हुई है कि हम एटमी प्लांट रखते हैं, हमारे पास जौहरी तवानाई है, जौहरी सलाहियत है। तो इस चीज़ को वो हमसे छीनना चाहते हैं, उस पर पाबंदी लगाना चाहते हैं और तमाम इस्लामी ब्लॉक जो है हमारी तरफ देखता था, हमसे मदद चाहता था और हम इस्लामी ब्लॉक में एक अच्छी हैसियत रखते थे और इस वक़्त ये मुसलमानों की ज़रूरत है क्योंकि मुसलमानों के पास पूरी दुनिया में और कुछ भी नहीं है कहीं भी सिवाय पाकिस्तान के। तो पाकिस्तान एक मज़बूत हैसियत रखता था जिसको हमने अपनी नाअहली के सबब गँवा दिया है। और ये बात मैं एक दफ़ा फिर कहूँगी कि ये कई सालों पर मुहित बात है। इस चीज़ को आहिस्ता-आहिस्ता, रफ़्ता-रफ़्ता कई सालों से ये चल रहा था सिलसिला और ये जो मुक़तदिर इदारे थे बैनुल अक़वामी, ये लोग चाहते थे कि पाकिस्तान को इससे अलहदा कर दिया जाए। इन लोगों ने कोशिश शुरू कर दी और खुदा न ख़ास्ता मेरे मुँह में खाक कहीं ऐसा ना हुआ हो कि ये जो अभी हालिया दौरे हुए हैं, तो इन दौरों के दौरान क्या हुआ है पता नहीं। अभी तक अब ये सब कुछ जो है हमारे ज़ाहिर है फ़ौज जो है इस चीज़ की मालिक है और फ़ौज इस चीज़ को देख रही है। उन्होंने अभी तक रोका हुआ है, अभी तक सँभाला हुआ है, लेकिन कब तक? अल्लाह ताला से दुआ है कि सूरत हाल बेहतर हो और हमारा मुल्क तरक्की की तरफ एक दफ़ा फिर जाए, जबकि अवाम मायूस हो चुके हैं, अवाम की कमर टूट चुकी है, महंगाई से वो रोटी खाने के उनको लाले पड़े हुए हैं। अपने घरों में वो बच्चों को रोटियाँ भी वक़्त पे नहीं खिला सकते और सुबह खा लेते हैं तो रात को भूखे ही सो जाते हैं, ये सूरत हाल है। कई ख़ानदान अपने बच्चों के साथ खुदकुशी कर चुके हैं। अभी कल का भी वाक़या है कि सिंध में एक फैमिली ने खुदकुशी की है अपने बच्चों के साथ। तो ये सूरत हाल है, हमारे हुक्मरान होश के नाखुन लें और मुल्क को सोच समझ कर आगे की तरफ ले जाएँ और ये रस्साकशी जो आपस में चल रही है इसको ख़त्म करें।
اب دوسری طرف صورتحال یہ ہے کہ آج عمران خان کے جو مقدمات تھے اس میں ان کو جو وہ کہہ رہے تھے کہ مجھے سیکورٹی کا خطرہ ہے اور میری جو پیشی کی جگہ ہے اس کو چینج کر دیا جائے، تو اس جگہ کو چینج کر کے انہیں دوسری جگہ بلایا گیا ہے، وہ وہاں پر اسلام آباد روانہ ہو گئے اور آج ان کے مقدمے کی پیشی ہے، جو کچھ بھی سلسلہ یہ چل رہا تھا دھواں دھار طریقے سے۔ تو بات یہی ہے کہ یہ ادارے جو ہے ہمارے قانون نافذ کرنے والے ادارے، اور یہ انہوں نے ان کو مقدمے میں ملوث کیا، کئی مقدمات ہیں، کہا جا رہا ہے کہ 96 مقدمات ان پر ہو گئے، ان میں ایک یہ توشہ خانے کا تھا، اور توشہ خانے کا ہم پہلے بھی ذکر کر چکے ہیں کہ سب ہی اس گنگا میں ہاتھ دھو چکے ہیں، بلکہ ڈوب ڈوب کر نہا چکے ہیں، ہر ایک نے بہت زیادہ لیا ہے، لیکن بس یہی ہے کہ پکڑ میں کوئی آتا ہے اور کوئی نہیں آتا۔ تو اسی پکڑ میں آنے والی بات پر ہم چل رہے ہیں، سندھ کی طرف ہم دیکھتے ہیں کہ سندھ میں کراچی میں، اور جو سندھ کی سب سے بڑی جماعت ہے پیپلز پارٹی کے بعد وہ ایم کیو ایم ہے، اور ایم کیو ایم کے ساتھ اس وقت کیا ہو رہا ہے، ایم کیو ایم سے مراد ہے کہ ایم کیو ایم لندن، اور ایم کیو ایم پاکستان سے مراد ہے کہ جو پاکستان میں ایم کیو ایم چل رہی ہے۔ تو اس وقت ہم ایم کیو ایم لندن کی بات کرتے ہیں کہ ایم کیو ایم لندن کے کارکن جو ہے، جب سے ان کے مقدمے کا فیصلہ آیا ہے، پراپرٹی ان کے ہاتھ سے چلی گئی الطاف حسین کے، اس کے بعد سے، اور پارٹی تو پہلے ہی چھینی جا چکی تھی، تو اس کے بعد سے جو صورتحال یہ ہوئی ہے کہ کارکن جو ہے سخت ناراض ہے اور ان کا غصہ دن بدن بڑھتا جا رہا ہے۔ کارکنان سب سے پہلے کراچی میں احتجاج کرتے ہیں، اس کے بعد حیدرآباد میں، اس کے بعد ٹنڈو علیار میں، اور نواب شاہ میں اور سکھر میں بہت بڑا ان کی احتجاج ہوتا ہے، اور یہ احتجاج بڑھتا چلا جا رہا ہے، کارکنان کی تعداد بھی بڑھ رہی ہے، گو کہ اس وقت بھی کارکنان پر اور الطاف حسین کی تحریر اور تقریر پر پابندی ہے، ان کی تصویر پر بھی پابندی ہے، لیکن کارکنان اب کسی بھی چیز سے نہیں ڈر رہے، اور وہ سامنے آ رہے ہیں اپنے قائد کے لیے، اپنی پارٹی کے لیے اور اپنی بقا کے لیے، وہ لوگ سامنے آ رہے ہیں، اور اس چیز کو برملا اظہار کر رہے ہیں کہ پارٹی بھی الطاف حسین کی ہے اور تمام کارکنان بھی الطاف حسین کے ہیں، اور جو لوگ اس پر قابض ہیں وہ اسے چھوڑیں، اور جو کچھ انہوں نے حرکتیں کی ہیں وہ اس کی معافی مانگی اور اسے واپس کریں۔ تو صورتحال یہ ہے، اور الطاف حسین نے بھی اپنے کارکنان کو شاباش دی ہے، اور انہوں نے ان کو پرامن رہنے کی اور پرامن جد و جہد کرنے کی ہدایت کی ہے۔ تو یعنی کہ جلسہ کریں، جلوس کریں، جو کچھ بھی کریں، ان کو اس بات کا ہے کہ بھرپور احتجاج کی ابھی اجازت نہیں مل رہی کہ وہ کوئی جلسہ جلوس یا کچھ اس طرح ہی کریں، کیونکہ تحریر اور تقریر پر الطاف حسین کی پابندی ہے۔ تو کارکنان یہی چاہتے ہیں کہ تحریر اور تقریر پر پابندی ہٹائی جائے، اور ہم پوری طرح سے اپنے قائد کی آواز سنیں، ان کی جد و جہد کو سنیں، اور ان کی جد و جہد میں ان کے ساتھ آگے بڑھیں، اور وہ ہمارے ساتھ رہیں، اور ہم اپنی جد و جہد کے لیے آگے بڑھیں۔ تو یہ ہے کہ ظاہر ہے اب اس صورتحال کے تحت جو ہے دوسرے پس منظر میں دیکھا جائے کہ یہ چیزیں جو تحریر اور تقریر پر پابندی ہے، تو ملک کی سالمیت کے خلاف بات کی جاتی ہے، اور ابھی بھی کارکنان جو صرف نعرے لگا رہے ہیں الطاف حسین کے لیے اور ایم کیو ایم کے لیے، ان کو بھی یہ کہہ کر ایف آئی آر کاٹی جا رہی ہے اور گرفتار کیا جا رہا ہے کہ انہوں نے ملک کی سالمیت کے خلاف بات کی ہے، جبکہ ایسی کوئی بات نہیں ہے، ملک کی سالمیت کے خلاف کوئی بات نہیں کر رہا، وہ اپنی پارٹی کے لیے نعرے لگا رہے ہیں، اپنے قائد کے لیے نعرے لگا رہے ہیں۔ لیکن دوسری طرف جو ہے پنجاب میں دیکھیے مسلم لیگ نون اور عمران خان دونوں مل کر کس طرح سے فوجی جرنیلوں کے خلاف بات کرتے ہیں، کس طرح سے اداروں کے خلاف بات کرتے ہیں، کس طرح سے عدلیہ کے خلاف اور کس طرح سے فوج کے خلاف بات کرتے ہیں، ان کے خلاف کوئی ایکشن نہیں لیا جاتا، اور ان کے مقدمے دھڑا دھڑ چلا کر فوری طور پر فیصلے کر دیے جاتے ہیں۔ ایک دن کے لیے پابندی لگی تھی عمران خان پر، اور دوسرے دن وہ پابندی ہٹ گئی۔ تو یہ فرق کیوں ہے؟ لوگ سوال کرنے میں حق بجانب ہے کہ اس طرح کا فرق کیوں ہے، اور یہ فیصلے یہاں کیوں نہیں ہوتے، اور ہماری جو ہم عدالتوں میں جاتے ہیں، ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے فیصلے جلدی ہوں، تو اس پر لمبی لمبی تاریخیں دے کر اس کو 8 اور 6 مہینے کے لیے روک دیا جاتا ہے۔ تو یہ صورتحال کیوں ہے؟ اس طرح سے بھی تفریق اور منافرت بڑھتی ہے، اس چیز کو ہم دیکھیں، ہمارے ادارے دیکھیں، ہماری حکومتیں دیکھیں، رہنما دیکھیں، اور اس چیز کو ختم کرنے کی کوشش کریں۔ تمام ملک کے عوام ایک جیسے ہیں، یکساں ہیں، سب کے ساتھ ایک جیسا سلوک ہونا چاہیے، سب کے ساتھ قانون برابر کا ہے، قانون سب کے لیے ہے، چاہے وہ چھوٹا ہو یا بڑا ہو، یا آپ کس طرح سے کسی کے خلاف یہ نفرت رکھتے ہیں یا تعصب رکھتے ہیں کہ ایک کمیونٹی ایسی ہے کہ اس کے خلاف آپ اس کو آگے نہیں بڑھنے دیتے، کسی نہ کسی طرح سے اس کو روکتے ہیں۔ تو یہ سلسلے ختم ہو جانا چاہیے، اور درخواست ہے کہ بھئی ملک کے لیے سب کچھ کریں، ملک ہے
تو سب کچھ ہے، ملک نہیں ہے تو ہم کچھ بھی نہیں ہیں، اور ہم یہ دیکھ چکے ہیں دوسرے ممالک کے ساتھ کہ لوگوں کے ساتھ کیا ہوتا ہے اگر ان کے لیے ملک نہیں ہے، ادھر ادھر سے دھکے کھاتے ہیں اور کوئی پرسان حال نہیں ہوتا۔ ہم لوگوں نے بھی بڑی مشکل سے اپنا وطن حاصل کیا اور اسے سنبھال کر رکھے، اس میں اتحاد اتفاق سے رہے، محبت سے رہے، یہی ہماری زندگی کا مقصد ہونا چاہیے۔ تو آج کے لیے اتنا ہی، اس کے بعد دوسرے ولاگ میں حاصل ہوں گے، اس وقت تک کے لیے اللہ حافظ۔